الصلوات. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اس نے دیکھا بھی نہیں اور ہوا راکھ شکل. اس نے دیکھا بھی نہیں اور ہوا راکھ زبل. پوچھ موسیٰ سے سر طور وہ کیا دیکھا ہے. اس نے دیکھا بھی نہیں اور ہوا راکھ زبل. پوچھ موسیٰ سے سر طور وہ کیا دیکھا ہے اور ہوتا بے ہوش نہیں. میں تو کبھی بھی صادق میں نے زنجیر کے ماتم میں خدا ہے. میں نے زنجیر کے ماتم میں خدا دیکھا ہے. محمد وال محمد صلی اللہ علیہ وسلم. حیدر کے پسر بولے کہ یہ میرا پسر ہے. حیدر کے پسر بولے کہ یہ میرا پسر ہے. میری ہی طرح تجھ کو یہ تبدیل بناتا. حیدر کے پسر بولے کہ یہ میرا پسر ہے. میری ہی طرح تجھ کو یہ تبدیل بناتا. اور فطرس تجھے پرواز کی ضرورت.